बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाजरीन, मेरे भाइयों दोस्तों, आज की वीडियो नौजवानों के लिए है, मर्द हजरात के लिए है, ख़ास करके वो भाई दोस्त जो अपने हाथों अपनी ज़िंदगी को, अपनी शबाब को, अपनी रोज़मर्रा के कामों को छोड़कर गलत कामों में लगे रहे और उन्होंने अपनी ज़िंदगी को तबाह कर लिया। मेरे मोहतरम भाइयों और दोस्तों, आज मुझे कई दोस्तों ने मजबूर किया कि हकीम साहब इस मौजू पर एक वीडियो ज़रूर बनाइएगा ताकि नौजवान नस्ल को, तलबा को, जिनकी उम्र 15 साल से 25 साल के दरमियान है, अभी शादी नहीं हुई, वो अपने हाथों से अपनी जवानी को तबाह कर रहे हैं। इनके लिए कोई हदायत ज़रूर बताएं। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी उन अहबाब से गुजारिश है जिनके बच्चे हैं, ख़ास करके उनकी उम्र 12 साल से लेकर 25 साल के दरमियान है। मेरी इनसे गुजारिश है कि जब आपके बच्चे जवान हो रहे हैं तो आपने कभी इनके बारे में ख्याल किया है? कभी आपने इनको समझाया है? मेरे पास अरसा गुज़र चुका है, 1998 से लेकर 2020 आ चुका है। मेरे भाइयों, मैंने हज़ारों नौजवानों की, बड़ी उम्र वालों की गुफ्तगू सुनी, उनकी मर्ज़ की तशख़ीस की, लेकिन जब भी अक्सर नौजवान या बड़ी उम्र वाले भी आते हैं तो उनकी एक ही बात होती है, हमने अपने हाथों से अपने आप को तबाह कर लिया। किस्सा मुख्तसर, मैं आपको ये बात यकीन से कहता हूँ कि कोई बाप अपने नौजवान बेटे को इस तरह की बातें नहीं बतलाता। मेरी आपसे गुजारिश है, जहाँ पर शर्म हया हमारे मुसलमानों का एक शेवा है, अगर आप थोड़ी सी हिम्मत करके अपने नौजवान बेटों को बुरे कामों से अगर अभी से ही बचा लेंगे, जहां आप उनको कारोबार के गुर सिखाते हैं, किसी से लेन देन के गुर सिखलाते हैं, वहां पर जो ख़ास इंसान की ज़िंदगी का दीन के अलावा, दीन के साथ भी इसका बहुत ताल्लुक़ है, दुनिया के मामलात के बारे में इसका बहुत ताल्लुक़ है। अक्सर नौजवान जो हैं, किसी मेरे पास अलावा है, जिस हकीम साहब के पास या डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो एक ही बात करते हैं कि हकीम साहब, डॉक्टर साहब, मैंने ये काम कर लिया, अब मुझे बतलाओ मैंने इसका इलाज कैसे होगा। तो मेरे भाइयों, मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आप थोड़ी सी हिम्मत करके अपने बच्चों पर थोड़ी सी निगाह रखेंगे, उनको शारे तन उनको समझाएंगे, तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आपकी आने वाली नस्ल जो है, आपकी
نوجوان بچے جو ہیں وہ ان غلط کاریوں سے بچ جائیں، خاص کر کے مشت زنی سے۔ میرے بھائیوں، ہر مرد جو ہے جو 25 سال سے اوپر چلا گیا ہے یا 20 سال سے زیادہ عمر ہے، جب اس سے پوچھتے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ میں نے 5 سال مشت زنی کی ہے، 2 سال کی ہے، 10 سال کی ہے، کوئی 20 سال سے مشت زنی کر رہا ہے، میرے بھائیوں یہ بہت نقصان دہ چیز ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کے نقصان کتنے ہیں تو آپ کبھی بھی اس بارے میں سوچیں گے بھی نہیں۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو اس کا حل بتاؤں گا، اس کا علاج بتاؤں گا، اس کے بارے میں جو آج میں آپ کے لیے ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یہ دیکھیے گا، یہ آئل ہے، اس کا ہم نے جو نام رکھا ہے ناگن تلا ہے۔ تو محترم، یہ اس کے بارے میں بعد میں بات ہوگی، لیکن پہلے میں آپ سے یہ کس وجہ سے یہ بیماری لگ جاتی ہے اور اتنا نوجوان جو ہے اس کے علاج کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں، پیسہ بہاتے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے اپنا کمایا ہوا پیسہ ضائع نہ کریں تو میری آپ سے گزارش ہے، اگر آپ مشت زنی کرتے ہیں تو اس سے بچ جائیں، مشت زنی کرتے ہیں تو چھوڑ دیں۔ یہ نہ ہو کل پھر آپ بھی جگہ جگہ پر علاج کرانے کے لیے زندگی برباد کرتے رہیں گے، پھرتے رہیں گے، پھر کہیں گے کہ حکیم صاحب کی دوا میں اثر نہیں ہے، لیکن یہ بات نہیں ہے، اپنی غلط کاریوں سے بچتے نہیں ہو۔ اندازے بیاں اگرچہ شوخ نہیں، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ آدھی رات کو کال آتی ہے، مجھے یہ مسئلہ ہے، دوائی بتائیں پلیز، میں بہت پریشان ہوں۔ کبھی سحری کے وقت کال آتی ہے، رات کے 2 بجے کال آتی ہے، حکیم صاحب مجھے یہ مسئلہ ہے۔ دوپہر کو کال آتی ہے کہ حکیم صاحب مجھے یہ مسئلہ ہے، میرا دل کر رہا ہے کہ میں خودکشی کر لوں، میں یہ کر لوں، مجھے کوئی ایسی دوا بتا دیں۔ بھائی آپ لوگ کون ہو؟ آپ نے علاج کو مذاق بنایا ہوا ہے۔ ایک سے نسخہ پوچھتے ہیں ایک حکیم صاحب سے، دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ حکیم صاحب یہ نسخہ ہے میرے پاس، یہ اچھا رہے گا، اس سے آرام آ جائے گا۔ اور میرے بھائی اس کے بارے میں ذہن میں رکھیے گا، اپنے قریبی کسی بھی مستند حکیم صاحب کے پاس جاؤ، اپنی مرض کی تشخیص کراؤ، اس کے بعد مکمل علاج کرواؤ، اور ایک ہی حکیم صاحب سے مکمل علاج کرواؤ تاکہ اس کو بھی پتہ چلے کہ ہم نے آپ کا علاج کرنا ہے۔ یہ کیا ہوا، ایک سے بات پوچھتے ہو دوسرے کو بتاتے ہو، یہ نسخہ ہم نے استعمال کیا، یہ نسخہ ہم نے استعمال کیا۔ تو ایک مریض میرے پاس آیا، کہتا ہے جی میں نے کم از کم 40 حکامات سے علاج کروا لیا ہے، ان سے دوا کھا لی ہے، مجھے آرام نہیں آیا۔ میں نے پوچھا بھائی صاحب آپ کو کتنی دیر ہو گئی ہے اس مرض کو؟ بس 2 مہینے ہوئے ہیں۔ میں نے پوچھا بھائی صاحب 2 مہینے میں آپ نے 40-50 حکامات سے دوا خرید لی تو آپ کو آرام نہیں آیا؟ اس کا مطلب ہے روزانہ آپ 2 سے 3 حکیم صاحب کے پاس جا رہے یا ڈاکٹر صاحب کے پاس جا رہے ہو، تو آپ دوا ہی نہیں کھا رہے تو علاج آرام کیسے آئے گا؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر دوا جو ہوتی ہے آپ خود بنانے کی کوشش کرتے ہیں، میرے بھائیوں اپنا علاج خود مت کیجیے گا۔ ہر دوا جو ہوتی ہے ہر مریض پر موافق نہیں آتی، اس لیے کسی معالج سے مکمل چیک اپ کراؤ، اس کے بعد جو آپ کو
نسخہ تجویز کرے اس پر علاج کرواؤ تاکہ آپ کی بیماری بڑھ نہ سکے۔ میرے بھائیوں، میں اسی لیے بغیر دوا، بغیر سائیڈ ایفیکٹ کے آپ کو بتاتا ہوں اور آپ سے یہ اپیل کرتا ہوں، اگر آپ کوئی بھی دوا تیار کر رہے ہیں یوٹیوب سے، فیس بک پر یا کسی بھی آپ کو لکھا ہوا نسخہ مل گیا ہے تو آپ سے ہماری گزارش ہے کہ بلا وجہ آپ اس کو بنا کر استعمال مت کریں۔ اپنے مزاج کو، اپنی مرض کی جب تک تشخیص نہ ہو جائے اس دوا کو مت استعمال کیجیے گا۔ تو میرے دوستو، آج میں آپ کے لیے ایک ایسا فارمولہ لے کر حاضر ہوا ہوں جس کے اندر بے شمار جڑی بوٹیاں اور بے شمار جو نایاب جانور ہیں ان کی چربیاں، ان سے تیار کردہ یہ ناگن تیلا ہے، یہ دیکھیے گا۔ تو اس کے اندر بہت ساری جڑی بوٹیاں، بے شمار جو جانور ہیں ان کی چربیاں اس کے اندر ہم نے ڈالی ہیں۔ تو اس روغن اور تیل کا جو نام ہے ناگن تیلا ہے۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے بے شمار غلطیاں کی ہیں، اپنے ہاتھوں اپنی جوانی کو تباہ کر لیا ہے، تو آئیے اس ناگن تیلے کی مالش کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ دیکھیے گا، میں آپ کے سامنے یہ محترم ناظرین، یہ تیلا ہم نے آپ کے سامنے، اس سے پہلے ہم نے ایک ویڈیو میں اسی تیلے کی مکمل نسخہ جات کے ساتھ اس کی ویڈیو شیئر کی تھی، جو اس کے اندر اجزائے ترکیبی ڈالے تھے۔ آج ہم پیکنگ کر رہے تھے تو سوچا آپ کو بھی یہ دکھائیں۔ تو میرے بھائیوں، اس کے ساتھ چاہے آپ نے اپنے ہاتھوں کتنی بھی غلط کاریاں کر لی ہیں، اس کا بالکل مکمل علاج ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مکمل آرام آ جائے، مکمل شفا ہو جائے، تو ابھی سے رابطہ کریں۔ طیبہ دواخانہ، بے اولاد افراد کی عظیم علاج گاہ، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ موبائل نمبر ہے 0302419692۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ کو کسی بھی بیماری کے لیے، مرض کے لیے اس کی تشخیص کی ضرورت ہو تو ابھی کال کیجئے گا اور ہم سے مشورہ کیجئے گا، یا ہمارے دواخانہ پر تشریف لائیں۔ مکمل مرض کی تشخیص کے بعد اپنا مکمل علاج کروائیں۔ تو میرے دوستو، اس روغن کا جو فائدہ ہے میں آپ کو بتلا دیتا ہوں۔ کئی دوستوں نے، ایسے میرے پاس بھی مریض ہیں جو 2 سال مسلسل استعمال کر رہے ہیں، کئی ایسے مریض ہیں 5 سال ہو گئے وہ استعمال کرتے، میں نے ان کو بار بار کہا بھئی آپ چھوڑ دو، کہتے ہمیں مزہ آتا ہے، اس کا رزلٹ اتنا ہے کہ ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم پہلے سے بھی اور بڑھ جائیں۔ مطلب ہم یہاں پر آپ کو اس بارے میں مکمل معلومات نہیں دے سکتے۔ اس کے ساتھ شاید موٹائی
हर तरह के साथ और मुकम्मल गारंटी के साथ ये नुस्खा तैयार है। तो मेरे दोस्तों, कई दोस्तों ने एक शीशी इस्तेमाल की है तो वो दुनिया के किसी भी कोने में चला जाए, इंशाअल्लाह वो इसकी जो फ़ायदा मिलेगा वो ज़रूर बाद में भी इसको याद करता रहेगा और अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखेगा। तो मेरे दोस्तों, मेरा ख़ुलासा कलाम ये है कि अगर आप चाहते हैं कि आप की टाइमिंग, आपका जो सूरत नज़ाल का मसला है, इसी रोगन के साथ, इस नागन तिले के साथ, वो भी मसाइल इसके साथ हल हो जाएंगे बग़ैर किसी दवाई खाने के। इसके अंदर पट्ठों के अंदर तनाव, हर किस्म की कमज़ोरी, लागरपन इसके साथ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो मेरे दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि ये आपको मिले और इसको इस्तेमाल करें, कई अहबाब हमारे दवाखाना पर आते हैं, कहते हैं हकीम साहब इसकी कोई गारंटी दे। हम कहते हैं भाई इस्तेमाल करने के लिए हम फ्री देंगे, अगर आपको इसका फ़ायदा नज़र आए तो आप इसको ख़रीद कर ले जा सकते हैं। तो मेरे दोस्तों, ये हाथ की हथेली पर सरसों जमाने का काम करने वाला नागन तिला आपके सामने है। रही बात इसकी कीमत की, ये 3500 रुपये इसकी कीमत है। अगर आप हमारे दवाखाना से भी ख़रीदें तो भी 3500 रुपये का। अगर आप पाकिस्तान में कहीं भी मंगवाएं, बमा पार्सल खर्चा, आपको 3500 रुपये में आपको अपने घर में ये मिलेगी। तो मेरे दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि हकीम साहब ने ये नुस्खा कीमत भी बता दी है और ये अपनी दवाखाना की मशहूरी कर रहे हैं। तो मेरे दोस्तों, मुझे कोई शौक़ नहीं है मशहूरी करने का। अगर कई अहबाब जो हैं वो हमसे पूछते हैं कि हकीम साहब आपने कीमत नहीं बताई, तो मेरे दोस्तों, अगर आपको कीमत बताई है तो ज़हन में रख लें। ये आपको महसूस तो होगा कि ये 3500 रुपये यानी 3500 रुपये की है, लेकिन इसका फ़ायदा आपको 10,000 से भी ज़्यादा मिलेगा। आपने जितनी भी आपने अपने आप को बर्बाद कर लिया है इस नागन तिले से, इंशाअल्लाह आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत ही आसान तरीके के साथ गुजारेंगे। तो मेरे दोस्तों, इसके इस्तेमाल से जहाँ पर आपकी बीमारी का इलाज होगा, उसके अलावा इसके और भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जो हम आपको यहाँ पर नहीं बता सकते। तो मेरे दोस्तों, अगर आपको मज़ीद मालूमात दरकार है तो अभी से कॉल करें और हमसे रब्ता करें, हम आपको इसके बारे में मुकम्मल मालूमात दे देंगे। तो मेरे दोस्तों, अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।